خدا شاہد ہے میں ایسا نہیں ہوں. تمہارے ذہن پردوں سے ابھرتے کیوں ہیں سوال؟ وفا خلوص و محبت کی جنگ میں ہار بیٹھا ہوں. گمان و وہم ہے یہ حدوں سے ان کی, نکل کر کبھی تو یہ دیکھو. کڑی ہے دھوپ مگر ان کے پیچھے سائے ہیں. یہ دھوپ سائے تو ایک ایسی ہے کھلی سی کتاب. ہر ایک لفظ, ہر ایک نقطہ, ہر سطر جس کی وجود انسان کے احساس کے ہے نرخے میں. جو ہو سکے تو کبھی تم ہماری ذات کو بھی کھلی کتاب سمجھ کر کبھی تو پڑھ لینا. خدا شاہد ہے میں ایسا نہیں. ہم اپنی محبت کا امتحان دیں گے. ہم اپنی محبت کا thank you.
وفا.